अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं करा सच। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। आज बड़ा सोच समझ के ये प्रोग्राम कर रहा हूँ, क्योंकि कई दफा आप प्रोग्राम करते हैं ना तो अपने ऊपर आप डंडे मार रहे होते हैं और बाद में लोग समझाते हैं कि यार ये तुमने क्यों किया, इसका तो तुम्हें नुकसान है। लेकिन कई दफा आप चीजों को फायदे और नुकसान के लिए नहीं करते, आप सही और गलत होने की वजह से करते हैं। रमजानुल मुबारक की आमद है। आपको पता है रमजान का महीना आने वाला है और तकरीबन पाकिस्तान के हर टीवी चैनल पे जो है इस वक्त बहारें आई हुई हैं। क्रिएटिव लोग जो है, क्रिएटिव टीम से वो बैठी हुई हैं कि हम इस बार क्या नया करेंगे, कौन सी नई गेम शुरू करेंगे, क्या जिद्दत करेंगे, हम ऑडियंसेस कैसे लाएंगे, हम उनको हेलीकॉप्टर से उतारेंगे कि हम उनको रेल कार से हम उनको बाहर लैंड करवाएंगे, क्या करेंगे हम इस बार रमजान में। सारा साल ठुमके लगाने वालियां जो हैं या मॉर्निंग शोज करने वाली हैं वो अब जो है वो यहाँ पे आएंगी। जो गाने गाने वाले हैं, मैं उनके बहुत हक में हूं, बाय द वे मैं उनके खिलाफ नहीं हूं, मुझे वो अच्छे लगते हैं, लेकिन मैं दो कामों को अलग अलग उनको कर रहा हूं। हर काम अपनी अपनी जगह पे अच्छा लगता है। वही लोग अब आके आपको बताएंगे कि रमजान की इफादियत क्या है और दीन और मजहब की इफादियत क्या है। और मैं आज लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, मेरे साथ उलमाए दीन बैठे हैं, इनको हो सकता है एतराज हो। बिकाऊ मौलवी भी आएंगे चंद, जो आपको जनरल मुशर्रफ से पहले कभी नजर नहीं आए थे, लेकिन अभी आपको रमजान ट्रांसमिशन नजर आएंगे। वो लहकेंगे, महकेंगे, झुकेंगे, जैकेंगे, सब कुछ होगा इस ट्रांसमिशनों में। और इनामात यूं फेंके जाएंगे और फिर आंसू की भी कीमत होगी, वो भी स्पॉन्सर्ड होगा। दुआ भी आपकी स्पॉन्सर्ड होगी, रोजा रखने की दुआ भी स्पॉन्सर्ड होगी, रोजा खोलने की दुआ भी स्पॉन्सर्ड होगी, आपकी तमाम तरावी जो है वो भी स्पॉन्सर्ड होगी, आपकी नमाज भी स्पॉन्सर्ड हो जाएगी। जो आदमी वहां पे आके रो रहा है, नात सुना रहा है आपको, वो भी स्पॉन्सर्ड होगा और वो भी लाखों में पैसे ले रहा है। और जो नात सुनने के लिए ऑडियंस में बैठ के रो रहा है वो भी स्पॉन्सर्ड है और उसके भी ठेकेदार है। जो ऑडियंसेस लेके आते हैं 300 रुपए से लेके 1000 रुपए तक, कितनी ऑडियंस आनी है, किस तरह के कपड़े पहने होंगे, कहां से आएंगे, मोस्टली वो कराची से आते हैं, बहरहाल वो आएंगे। और इश्तेहारात जो है उसकी भरमार हो जाएगी, स्पॉन्सरशिप की भरमार हो जाएगी। ऑलरेडी टाइम बाइंग होना शुरू हो गई है मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स पे। और जब ये रेटिंग की दौड़ में इंसान जब शुरू होता है ना तो फिर वो, अब मैं तो ये कहूंगा अपने दीन को भी नहीं उसने बख्शा, माजरत के साथ। और इसमें सबसे ज्यादा जिम्मेदार हमारा मीडिया है, खुद हम लोग हैं। और वो चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे प्रिंट मीडिया हो, चाहे रेडियो हो, चाहे आउटडोर मीडिया हो, मैं अभी सबके आपको दिखा दूंगा कि किसने क्या किया। और उसके बाद क्या है कि कभी ना हम जब रोजा रखते थे, हमारी माँ हमें जबरदस्ती रोजा रखाती थी तो हमें वो पाबंद करती थी कि चुप कर जाओ, अब मस्जिद से अजान की आवाज नहीं है, हमारी वजह से अजान की आवाज ना दब जाए। और फिर कहा जाता था कि फजर की नमाज तो मस्जिद में पढ़नी है जाके। इसी तरह जब हम वेट करते थे मगरिब की अजान जो है उसकी आवाज आए, अब हमें कोई टेंशन नहीं है, हम वो लगा देते हैं और वो इतनी ऊंची आवाज में लगा देते हैं कि टीवी की आवाज से मेंबर की आवाज जो है उसको हमने दबा दिया है और उसको हमने कम कर दिया है। और दुख की बात यह है कि सब कुछ हो रहा है दीन के नाम पे, सब कुछ। मसलन पिछले साल मुझे एक साहब ने बुलाया, बड़ा मशहूर टीवी चैनल है, उन्होंने कहा आप 3 दिन के लिए आए तो हमारी 5 घंटे की ट्रांसमिशन होती है रोज शाम को, आप उसमें बैठें, बड़ा अच्छा होगा। तो मैंने कहा मुझे प्लीज आप 5 लाख रुपया रोजाना दे दें उसमें। उनका कैसी बातें कर रहे हैं आप, ये तो रमजान है। तो मैंने कहा आप कितनी कमाई कर रहे हैं? उन्होंने कहा हम बिल्कुल कोई काम नहीं कर रहे। आज वो साहब को भी मैंने मैसेज भेजा था प्रोग्राम शुरू होने से पहले कि टीवी जरूर देखना, आज मैं आपकी कमाई बताऊंगा। अब मैं नाम नहीं आपका ले रहा, आप खुद समझ जाना आपकी कमाई जब मैं बताऊंगा कि आप कहां पे आ रहे हैं। पिछले साल एक बहुत मोहतात अंदाजे के मुताबिक, क्योंकि ये मोहतात अंदाजा इसलिए है पाकिस्तान में डेटा जो है वो टेबुलेट नहीं होता। यहाँ तो टीवी चैनल्स टैक्स सही नहीं देते हैं, यहाँ टीवी चैनल्स एम्प्लॉइज का टैक्स काट लेते हैं और वो आगे नहीं देते हैं, विद होल्डिंग टैक्स सही नहीं होता, तो सेल्स टैक्स हम सही नहीं देते, तो टीवी चैनल्स भी डिफॉल्टर है हुकूमत वक्त के। सिर्फ ये इसकी भी लीक्स आनी है, ये को पैनमा की जरूरत नहीं है, यहीं पे आ जाएगी। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि पिछले साल एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक चंद चैनल्स की कमाई आपको बताता हूं, रमजान की सिर्फ रमजान की 2015 के रमजान उल मुबारक में जियो और ARY ने एक महीने में 40-40 करोड़ रुपए कमाई, एक महीने में। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा बाबरकत महीना रहा। उर्दू 1 ने 20 करोड़, हम टीवी ने 25 करोड़, A+ ने 12 करोड़, बाकी टीवी चैनल्स ने 4 से 5 करोड़ रुपया
جو ہے اس ایک مہینے کی رمضان ٹرانسمیشن اور دیگر چیزوں پہ کمائی. ریڈیو چینلز نے 8 کروڑ روپے کی اس میں کمائیاں کی, وہاں پہ نعتیں سنانے کی اور اس کو سپانسر کرانے کی, اور سحر و افطار کے ٹائم جو ہیں ان کو سپانسر کرانے کے لیے, اذان سپانسر کرانے کے لیے. آؤٹ ڈور ایڈورٹائزرز کی مد میں یعنی انہوں نے ایک مہینے میں 12 کروڑ روپیہ وہاں پہ خرچ ہوا. پرنٹ میڈیا نے بھی تقریباً 20 کروڑ روپے کے قریب کمائے محتاط اندازے کے مطابق. ہو سکتا ہے اس میں کوئی فگرز ذرا سے آگے پیچھے ہوں, کیونکہ میں نے کہا کہ ڈیٹا ہمیں کلیکٹ کرنے میں ایک عذاب ہے اس ملک میں. اور تو اور موبائل کمپنیاں کسی سے پیچھے نہیں, رنگ ٹونز کے اوپر کروڑوں روپیہ کمایا گیا. رنگ ٹونز نعتیں جو آپ سنتے ہیں, جب آپ قرات سنتے ہیں, فون آپ نے ڈائل کیا اور آگے اس نے کہا وہ قاری وحید ظفر کی نعت لگی, یہ وہ ایوری تھنگ از منی, ایوری تھنگ از منی. اور جب اتنا زیادہ پیسہ اس پہ خرچ ہو رہا ہو اور اتنا زیادہ پیسہ استعمال ہو رہا ہو, تو میں 100% میں تو یہ سمجھتا ہوں, میں قائل ہوں اس بات پہ, رمضان کی حرمت نہیں, عاشق رسول نہیں ہے یہ اپنا اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کر رہے, یہ کاروبار کر رہے ہیں سارے. یہاں پہ رونے والا بھی کاروبار کر رہا ہے, ہنسانے والا بھی کاروبار کر رہا ہے, یہاں پہ نعت والا بھی, یہاں پہ سارے یعنی معذرت کے ساتھ اچھا کام بھی کر رہے ہوں گے لوگ, آئی ایم شیور بہت اچھا کر رہے ہیں. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ جو سر رمضان کو پیکج کر دیا گیا, اور 2016 میں امید ہے کہ یہ فگر جو ہیں تقریباً 25% زیادہ ہو رہے ہیں. دکھ کی بات کیا ہے, اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اس سال یعنی کچھ اور چینلز رہ گئے, ان کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ایکسپریس نیوز نے پچھلے سال 25 کروڑ روپیہ کمایا, سما نے 16 کروڑ روپیہ اس کی ایکسپیکٹیشن ہے اس دفعہ, دنیا 14 کروڑ, آج ٹی وی نے 7 سے 8 کروڑ کمائے. اور یعنی حالت یہ ہے کہ ایک اینکر کو 5.25 کروڑ کا معاوضہ دیا گیا رمضان ٹرانسمیشن کرنے کا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کے کپڑے, جوتے, میک اپ, کلر ڈائی, ہیئر ڈائی, بالوں کو رنگنے والی ڈائی, وہ بھی ہر چیز سپانسرڈ ہے. نعت خان ایک ایوریج رمضان کے مہینے میں جب آپ پرائیویٹ محفلوں میں اس کو بلا رہے ہیں تو وہ 12 سے 25 لاکھ روپیہ لے رہا ہے. مجھے نہیں پتا پوری محفل کی کیا کاسٹ ہے, آئی ایم شیور اچھا کرتے ہوں گے تو وہ اچھا ہوگا. لیکن مجھے ایک بات پہ دکھ ہے کہ جنون اگر کوئی مذہب کی خدمت کرنا چاہے تو وہ اس طرح سے شاید پیسوں کے اس میں نہ تولے. اور پھر یہ ٹی وی چینلز کیا کرتے ہیں ریٹرن, آرٹسٹوں کے پیسے روکتے ہیں, باقیوں کے پیسے روکتے ہیں, کانٹریکٹرز کے پیسے روکتے ہیں. رمضان شروع ہونے سے پہلے پیچھے ہر ایک کہ یہ اس کو نہ سائن کر لے, اس کو نہ سائن کر لے, ایک دفعہ سائن کر لے, ہمارے قابو میں آ جائے, اس کے بعد یہ اپنا جو ہے نا 3 مہینے اس کو ہم کانٹریکٹ ہی سمجھاتے رہیں گے کہ وکیل سے کانٹریکٹ پڑھ کے آؤ کہ اس میں پیمنٹ کا کیا لکھا تھا اور اس کا کیا لکھا تھا اور ٹیکس کی کٹوتی کا کیا لکھا تھا. کروڑ روپیہ پرائیویٹ پروگرام پروڈیوسرز جو ہیں, یہ تمام چینلز نے ان کے دینے ہیں, جو انٹرٹینمنٹ چینلز ہیں, جو ان سے ڈرامے لے کے چلاتے ہیں, ان سے فلمیں لے کے چلاتے ہیں, کمر توڑ دی انہوں نے پرائیویٹ پروڈیوسرز کی, اور ان کو الجھا کے رکھتے ہیں. اور اگر کوئی اپنے پیسے مانگ لے تو اس کو ذلیل و رسوا کیا جاتا ہے, اس کو خار کیا جاتا ہے, اور اس کو باقاعدہ ایسا اس کو سبق بنا دیا جاتا ہے کہ آنے والا ہر پرائیویٹ پروڈیوسر ڈرے ہو کہ نہیں یار میں نے ایسا نہیں بننا. بھائی دیکھا اس کا حال کیا تھا, وہ کیسا تڑپا, پھر وہی وینٹ آؤٹ آف بزنس اینڈ آل دیٹ. یہ رمضان کی برکات ہے کہ جو ہم اتنا ڈرامہ کرتے ہیں, ایکچولی ہم پیسے لے رہے ہیں رمضان میں ہر چیز کے, یعنی سحری کی دعا کے, افطاری کی دعا کے, اذان کے, تراویح کے, پیچھے کیا رہ گیا. میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ کو اور مجھے قرآن پڑھنا چاہیے, ہمیں مسجد میں جانا چاہیے. اگر ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے روزہ رکھنے کی تو ہمیں خود سے اپنا جو ہے وہ عبادت کرنی چاہیے, اور کی آواز کو, چاہے میرا پروگرام چل رہا ہو, اس کی آواز کو آہستہ کر دیں اگر وہ آپ کی عبادت, یا بند کر دیں اگر آپ کی عبادت میں مخل ہو رہا ہے. میں تو تجویز یہی دوں گا. آصف حمید میرے ساتھ, ڈاکٹر خلیق الرحمان میرے ساتھ ہے. ایک بریک کے بعد آؤں گا تو آپ کو بتاؤں گا کہ مدرسے کتنا کماتے ہیں, ٹی وی چینلز اور مدارس, ان دونوں کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے. اور اس ملک میں انہوں نے بھی انت ڈالی ہوئی ہے اور سیٹھوں نے بھی انت ڈالی ہوئی ہے. بٹ آل آف دیٹ آفٹر اے بریک. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک فرام بریک. اور جب آپ بریک پہ گئے تھے تو میرے مہمانوں کو بڑی تشویش ہو رہی تھی کہ یہ پتہ نہیں ہم کس قسم کے فگرز دے رہے ہیں. جو میں نے مختلف چینلز کے نام لے کے فگرز دیے ہماری اطلاع کے مطابق صحیح ہیں. اب
نہیں مجھے پتا ہوتا کہ کس ایڈورٹائزر کے ساتھ کیا ریٹ فکس ہوا ہے اور کون سی ڈیل چل رہی ہے تو آبویسلی یعنی دیر از اے ویریشن. بٹ ہو کیا رہا ہے کہ آپ بھی دیکھ لیں آصف صاحب, آپ بھی دیکھ لیں, اچھی بات, دکھائیں ذرا سی ٹرانسمیشن. آم کھائے گا, آم کھائے گا, آم کھائے گا, آم کھاؤ. پاگل, کپڑے نہیں پھاڑنا ہے, پھاڑو کپڑے. گر جاؤ پاگل, گر جاؤ, گر جاؤ, گر جاؤ, گر جاؤ. پاگلوں پہ تشدد بھی کیا جاتا ہے. میں ہوں بینا ماں, میں پورے رمضان میں کروں گی آپ کے ساتھ. Population control ka Well, it's a very good message.